مجھے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا وشفاء من كل داء. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني منك سلطانا نصيرا. يا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا اكرم الاكرمين يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والنور لا شريك لك. الا كما قال في اخر السفر الا حجيز في خالق مالك شهنشاه بشهنشاه بشاه بشاه. الا تركت قتالي اخر حكم بغير قتالي وما تصدر من ورقه الا يعلمها ولا حبه في ظلمات الارض ولا رب ولا يابس الا في كتاب مبين. الا اعطي التوفيق لا فرمائي الا بهت مشكله بباب غايب بهتاج قافله. الا الطار مقدس سرزمین پر پہنچنے والا ہے. اللہ اپنے فریضے حج کو ادا کرنے کا اللہ آپ نے ان کو موقع عطا فرمایا ہے. اللہ ہم آپ کی بارگاہ میں بے پناہ شکر بجا لاتے ہیں. اللہ ہمارے ان حاجیوں کو دیکھنے کے لیے دور دراز سے ان کے رشتے دار دوست احباب پڑوسی سب آئے ہیں نصرت کرنے کے لیے تاکہ یہ اللہ کے گھر پہنچے دیوار باب طواف کرے مقدم سے چھپکے قدیم میں دعا کرے اللہ عرفات میں دعا کرے اللہ مزدلفہ میں دعا کرے مینا میں دعا کرے. اللہ اس مقصد سے اللہ ہمارے حاجی یہاں اللہ حاجیوں کو دیکھنے کے لیے مجمع جمع ہوا ہے. اللہ ان تمام کے حاجی کو بے پناہ قبول فرمائی. اللہ ہمارے ان حاجیوں کی خدمت کے لیے بہت سارے اللہ عارضی طور پر خدمات انجام دے رہے ہیں. سب کے خدمات کو آپ بے پناہ قبول فرمائی. اللہ ہمارے مولانا زین العابدین صاحب اللہ آپ نے ان کو صحت دیا. اللہ آج ماشاء اللہ
اللہ ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے جو ہمیں شریف ہے اللہ ہم آپ کا شکر بجا لاتے ہیں اللہ جو بھی بیمار ہے سب کچھ شفا عطا فرما دے جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے اللہ جو قرض میں مبتلا ان کے قرض کی ادائیگی کی شرط میں اس کو دے پیدا فرما دے اللہ آپ کا بے طرح شکر کے آپ نے ہماری اس ریاست میں اللہ پر امن ماحول عطا فرمایا ہے اللہ علماء نے کوشش کی اللہ تعالیٰ سروں نے کوشش کی سب نے مل کر جہاد کے ساتھ کوشش کیا تو آج یہ ہمارے لیے اللہ پر امن ماحول نظر آ رہا ہے اللہ ہم آپ کا اس پر بھی اپنا شکر بجا لاتے ہیں اللہ ہمارے الحاج رحیم خان صاحب آپ نے ان کو ایک خدمت کا موقع عطا فرمایا ہے اللہ آپ کی اس خدمات کو قبول فرما آگے بھی آپ کی خدمات کو قبول فرما اللہ اسی طرح ہمارے لوگ تین کچہری والا تمام جنوں سے خدمات کر رہے ہیں آپ کی خدمات کو قبول فرما اس کمیٹی کے تمام ممبران اللہ کام کر رہے ہیں سب کے کام کرنے کو قبول فرما یہاں یہ بھی خدمت گزار خدمت کو آپ کی بارگاہ میں قبول فرما کر مغفرت کا سامان بنا دیجیے اللہ کے اس مقدس دن میں ہمارے حاجیوں کا قافلہ روانہ ہونے جا رہا ہے میں سب کے طرف سے آپ کی بارگاہ میں ایک گزارش کرنے جا رہا ہوں اے اللہ ہمارے بھائی ربی کے علی کے بعد ایک بار اللہ جیل میں بند ہے اللہ پبلک کی جیل میں بند ہے اللہ بچے چھوٹے معصوم سے بچے بھی پریشان اللہ میرے پاس کی مولانا کے پاس دوسرا کے پاس آ کے اپنا دکھ پیش کرتے ہیں ہم سے سونا بھی جاتا چھوٹے معصوم بچے سوال کرتے ہیں اللہ میرے سب کے پاس لے اللہ سب بنا کر یہاں جتنے بھائی ہیں اللہ ہمارے بھائی ہیں سب کی حاضری اگر کوئی آپ کا ایک ڈائنا بندہ ہو اللہ سے آپ اپنا مخلص سمجھتے ہیں اللہ اس کی حاضری کو سب بنا کر سب کی رہائی کا انتظام کرم کا فرما اللہ جتنے یہاں اپنے مقاصد لے کے آئے ہیں ابھی پتا نہیں ہے یہ کی الگ الگ حاجت ہے ضرورت ہے اللہ مجھے پتا نہیں ہے مولانا کو پتا ہے کسی اور کو پتا ہے اللہ آپ کی بہتر طریقے سے جانتے ہیں اللہ غیب سے ان کی آرزوؤں کو حاجت ضرورتوں کو پورا فرما دیجیے اللہ یہ حاجی کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں بہت سارے احباب یہاں حاضر ہوئے ہیں اللہ سب کے یہاں حاضر ہونے کو قبول فرما کر یہ ادا آپ کی بارگاہ میں قبول فرما کر مغفرت کے پیسے سے فرما دیجیے اللہ ہمیں بھی اللہ تیرے گھر کا حسنا ہمارا بھی دل طرف رہا ہے اللہ کوئی ایسا راستہ اور یہ سعادت ہمیں بھی عطا فرما دیجیے اللہ ہمارے بعض اوقات جانے کی خواہش رکھتے ہیں اللہ راستہ نظر نہیں آتا لیکن راستہ کیسے بنتا ہے آپ کی جس طرح جانتے ہیں غیر راستہ بنا دیجیے اللہ تیرے نبی کے ناموں کے لیے ہم مرتے ہیں کچھ ایسی شرارت چل رہی ہے اللہ تم مردوں کی کو ہدایت عطا فرما کیونکہ اب یہ ہدایت نہیں ہے تو نیک کو نابود بنا کر ایک مثال قائم فرما دیجیے اللہ ہم سب یہ اتحاد کی پاک پیدا فرما ہم سب مل کر قوم کی ملت کی امید کی اللہ خدمت ہے اس کی توفیق عطا فرما جتنے اس وقت ہماری ریاست میں منسٹرز ہیں ڈپارٹمنٹ میں ہیں پولیس میں ہیں اللہ اسی طرح افسران ہیں سب کے دلوں میں اللہ سب کی محبت پیدا کرنا یہاں سب امن کے ساتھ رہ کر بھائی چارگی کے ساتھ خوشگوار ماحول میں زندگی گزار اس کی توفیق عطا فرما اللہ ماننے بہت خوش ہے لیکن ہم ماننے سے قاصر ہیں
گزارش کرتا تو اس کا دل بھی بیٹھ جاتا, وہ بھی پہلا دینے پہ راضی ہو جاتا. اللہ ہم سب مل کے ہاتھ پہلا کی تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں, ہماری ضرورتوں کو ایسے دعا فرمانی ہے. فرمانی اس دعا کو اپنے فضل و کرم سے اور اپنی حبیب کے بعد کے سر کے اوپر قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. انا هاديو بدر هاديو ذرا يوجد فرمان شيخ بس کے سامنے جو کھڑے ہیں بس کھانے کے لیے پیچھے آ جاؤ آپ کو ہسانا آپ کو